السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رفیق محترم مولوی محمد رفیق حنفی سیتاپوری نے حضرت محترم صاحب کی شان میں ترانہ تقریر کیا ہے, پیش کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ. فرمائے, اے ابو القاسم دل و جان سے ہے ہم تجھ پر فدا, اے ابو القاسم دل و جان سے ہے ہم تجھ پر فدا. ہو رہے ہیں بادل مغ شامل مگر ہے ہم تیرے
पैदा हो रहे हैं बादले मगमूम अब तुझे से जुदा साहिबे तसनीफ को से जुदा।